जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? आप सब लोग खैरियत से हैं? बिजली के मामले में कमाल ही हो गया है, धड़ाधड़ कुंडे उतारे जा रहे हैं और ऐसा लगता है कि अगर एक महीने तक ये कैंपेन जारी रही तो पाकिस्तान के अंदर कम अज़ कम बिजली चोरी बंद हो जाएगी। अब सवाल ये है कि ऐसा कौन सा मुआवजा किया गया जिसकी वजह से इतनी तेज़ी से चीज़ें ठीक हो रही हैं, ये हम आपको आज के वीलॉग में बताएंगे। और भी पाकिस्तान में ऐसा क्यों है कि जब तक आप सर पे डंडा रखते हैं, जब तक आप लोगों को प्रेशर में रखते हैं तो उस वक्त तक तो चीज़ें ठीक रहती हैं, लेकिन जूँ ही आप प्रेशर हटा देते हैं तो उसके बाद दोबारा ये कौम वापस अपनी पुरानी औकात पे आ जाती है। तो इस बार कब ये कौम अपनी औकात पे वापस आएगी, ये भी हम आपको आज के वीलॉग में बताएंगे। और इसके साथ साथ तुरखम बॉर्डर के ऊपर बहुत कुछ हो रहा है, चतराल के अंदर बहुत कुछ हो रहा है। ऐसा लगता है कि बाहर से भी यलगार पाकिस्तान के ऊपर होना शुरू हो गई है और इस यलगार का क्या बनेगा। और फिर पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ये वक्त आया है कि पाकिस्तान को 6 महाज़ों पर लड़ना पड़ रहा है। क्या ये 6 महाज़ पाकिस्तान की सलामती को नुकसान तो नहीं पहुंचाएंगे? ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर हैं बहरामंद तंगी साहब। आपने यकीनन इनका नाम भी सुना होगा, आपने इनकी गुफ्तगू भी सुनी होगी। ये खैबर पख्तूनख्वा का एक इलाका है तंगी, उसके अंदर रहते हैं। उस इलाके के ये सियासतदान है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका बड़ा ही पुराना ताल्लुक है। इन्होंने कल मुझे बताया कि मेरे इलाके में यानी तंगी के इलाके में पहली मरतबा उन्होंने कहा ज़िंदगी में मैंने देखा है कि जो गैर कानूनी कुंडे हैं उनको उतारा जा रहा है। कहने लगे बड़ी हुकूमतें आई हैं लेकिन तंगी के अंदर किसी बंदे ने ऑपरेशन नहीं किया। पहली मरतबा मुझे महसूस हो रहा है कि एक संजीदा ऑपरेशन हो रहा है और उससे हमारे अपने इलाके के अंदर जो कुंडे हैं वो ख़त्म हो रहे हैं और वहाँ पे लोग जो हैं वो बाकायदा बिल अदा करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर बिजली का बहरान जो है ख़त्म हो। इससे आप ये फैसला कर लीजिए कि किस लेवल पे ऑपरेशन पाकिस्तान के अंदर जारी है। कल की फिगर जो आई थी वो थी 8 करोड़ यूनिट जो बिजली के हैं उनकी चोरी रोक ली गई। 8 करोड़ यूनिट। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि एक दिन के अंदर पाकिस्तान के अंदर 8 करोड़ यूनिट्स की चोरी रोकी गई है और फिर 35 करोड़ 30 लाख जुर्माना किया गया है और उनमें से 1 करोड़ 10 लाख रुपया जुर्माना वसूल भी कर लिया गया। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान में कितनी तेज़ी से चीज़ें ठीक हो रही हैं। 21 लोगों को गिरफ़्तार किया गया और जो 21 लोग गिरफ़्तार हुए हैं उनको 16 करोड़ 40 लाख रुपया जुर्माना किया गया और ये सिर्फ एक साइड पे जो ऑपरेशन है उसके फिगर्स हैं। अगर आप पूरे पाकिस्तान की फिगर्स देखें तो आप हैरान रह जाएंगे। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा कुंडे कराची के अंदर है। कराची के बारे में कहते हैं कि हर चौथा शख्स जो है वो अब बिजली चोरी कर रहा है और इसी वजह से कराची के अंदर ठीक ठाक बिजली का बहरान है, क्योंकि वहाँ पे ना तो बिल्स लोग देते हैं और ना ही वहाँ पे बिजली जो है उसको ईमानदारी से खर्च करते हैं। तो कराची के अंदर बड़ा सीरियस बहरान है क्योंकि वहाँ पे ना तो लोग बिल देते हैं और ना ही वो बिजली को कफ़ायशारी से और ईमानदारी से इस्तेमाल करते हैं। आपको याद होगा कि पाकिस्तान के अंदर बल्कि पूरे एशिया के अंदर कराची वाहिद शहर था जिसे रोशनियों का शहर कहा जाता था, लेकिन वहाँ पे इस किस्म की गुंडागर्दी की वजह से, गुंडागर्दी नहीं कुंडागर्दी मैं कह रहा हूँ, इस किस्म की कुंडागर्दी की वजह से अब कराची जो है वो अंधेरे में डूबा हुआ है। वहाँ पे ना फैक्ट्रीज चल रही हैं, ना घरों के अंदर बिजली चल रही है और जो बिजली बेची जा रही है उसका ज़ाहिर बिल वसूल नहीं किया जा सकता। तो ये जब हालात होंगे कराची जैसे शहर के अंदर तो उससे आप बाकी पाकिस्तान का अंदाज़ा लगा लीजिए। तो ये जो ऑपरेशन है ये अब बड़े शहरों से छोटे शहरों की तरफ जा रहा है और आज़ाद कश्मीर के अंदर भी पहली मरतबा वहाँ पे भी जो गुंडागर्दी है उसको ख़त्म किया जाएगा। फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, फिर फाटा के अंदर, पूरा फाटा रीजन जो था वो बिजली के बिल नहीं देता था, तो अब फाटा रीजन को भी बिजली के बिल देने पड़ेंगे। फिर बलूचिस्तान के अंदर भी बिजली ठीक ठाक चोरी की जा रही थी, वहाँ पे भी अब बड़ा अहनी हाथ पड़ा है और अनकरीब आप देखेंगे कि बलूचिस्तान से अंदर भी आपको अच्छी खबरें मिलेंगी। फिर वो तमाम पॉलिटिशियन जो बिजली चोरी में मुलव्वस थे उन सबको गिरफ़्तार करने का फ़ैसला कर लिया गया। लिस्टें बन गई हैं, अब गिरफ़्तारियाँ जो है ना वो होंगी और अगर वो जुर्माना अदा नहीं करें, पहली बात तो ये है कि उनको जुर्माना किया जाएगा ठीक ठाक किस्म का, कि अगर जब भी आप पकड़े जाएंगे तो आपकी वैल्यू देखी जाएगी कि आपकी वैल्यू क्या है और उस वैल्यू के तहत आपको ठीक ठाक जुर्माना होगा। वैसे फ़र्ज़ कर लें कि आपका मीटर पकड़ा गया और उससे अंदाज़ा हुआ कि रोज़ाना इतने यूनिट बिजली जो थे चोरी करते थे, उसको मल्टीप्लाई किया जाएगा, मल्टीप्लाई करने के बाद फिर मल्टीप्लाई किया जाएगा, फिर उसको आखिर में एक बार फिर मल्टीप्लाई किया जाएगा और फिर उसके मुताबिक जुर्माना होगा। और अगर सियासतदान वो जुर्माना अदा नहीं करता तो फिर उसके ख़िलाफ़ एक केस बनाया जाएगा और केस के बाद वो पाकिस्तान में सियासत नहीं कर सकेगा, फिर वो पूरी ज़िंदगी के लिए सियासी तौर पर नाअहल हो जाएगा। तो ये एक बड़ा फ़ैसला है जिसके असरात अब आपको आते हुए नज़र आ रहे हैं।
اب اگر ہم نے اب بھی یہ فیصلہ نہ کیا، اب بھی اگر ہم نے معاملات کو درست کرنے کی کوشش نہ کی، تو انڈیا کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ وہاں پہ دیکھیں انہی دنوں میں جب ہم کنڈے اتار رہے ہیں اس وقت وہاں پہ G20 کا اجلاس ہوا ہے، جس میں سعودی عربیہ جو پاکستان کا پرانا دوست ہے، پرانا بھائی ہے، جو ہمیں ہمیشہ ہر مشکل وقت میں ہمیں سپورٹ کرتا ہے، وہ ہے UAE ہے، جس کے اوپر ہمیں بہت زیادہ ناز تھا۔ پھر امریکہ ہے جو پاکستان کا دوست تھا، وہاں پہ سارے پریزیڈنٹ، سارے شہزادے، سارے ولی عہد، سارے حکمران وہاں پہ گئے، اور ان میں سے کسی شخص نے پاکستان کے اندر قدم تک رکھنا مناسب نہیں سمجھا۔ آپ انڈیا اور سعودی عربیہ کے تعلقات دیکھ لیجئے کہ وہاں پہ 2022 اور 2023 میں انڈیا نے $1 بلین کی برآمدات کی صرف سعودی عربیہ میں، اور وہاں سے اس نے $4,000 کروڑ کی امپورٹس کی، یعنی تجارت کا والیوم آپ دیکھ لیں دونوں کے درمیان۔ اور اس وقت 700 کمپنیز ہیں، انڈیا کی بڑی کمپنیز ہیں جو سعودی عربیہ کے اندر کام کر رہی ہیں، اور انہوں نے وہاں پہ $200 کروڑ کی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے، 200 کروڑ کی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے انڈیا نے سعودی عربیہ کے اندر۔ اس میں L&T ایک کمپنی ہے بہت بڑی انڈیا کی، پھر ٹاٹا ہے، پھر TCS ہے، پھر شاہپور جی ہیں، بہت ساری کمپنیز ہیں انڈیا کی جو بڑی تیزی سے سعودی عربیہ کے اندر کام کر رہی ہیں۔ پھر مارچ 2021 میں $300 کروڑ امریکی تھے اس کی انویسٹمنٹ انڈیا نے وہاں پہ کی، اور انڈیا اتنی تیزی سے سعودی عربیہ کے اندر اپنی روٹس بنا رہا ہے کہ پاکستان کے بارے میں بہت سارے لوگوں کا تجزیہ ہے کہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ پاکستان وہاں سے آؤٹ ہو جائے گا۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ اگر ہم سعودی عربیہ سے بھی آؤٹ ہو جاتے ہیں تو پھر پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرے گا؟ تو حالات واقعی خراب ہیں۔ پاکستان کی صورتحال یہ ہے کہ پاکستان G20 تو چھوڑیے، G20 کے جو لوگ جو ہمارے پرانے دوست تھے وہ بھی اب پاکستان کو پسند نہیں کر رہے۔ تو اگر ہم نے اپنا ہاؤس ان آرڈر نہ کیا تو وہ وقت دور نہیں ہے کہ ہم اپنے سارے دوست کھو بیٹھیں گے، اور پھر جب دوست ہی نہ رہیں گے تو پھر کانفیڈنس پاکستان کا کہاں رہے گا؟ پاکستان کا ایک بڑا سیریس ایشو ہے، کہ وہ سیریس ایشو کیا ہے؟ میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں۔ امریکہ کے اندر ایک سانپ ہوتا ہے جس کی سکن ایک سائڈ سے کالی ہوتی ہے اور اس کے نیچے سرخ رنگ کی دھاریاں ہوتی ہیں۔ یہ بڑا ہی خوفناک قسم کا سانپ ہوتا ہے، اور اس کے زہر کے بارے میں کہتے ہیں جب یہ فرسٹ بائٹ کرتا ہے نا، اور اس بائٹ سے 4 لوگ مر جاتے ہیں، یعنی جو اس کے قریب ہوں گے یا جس کے اوپر یہ زہر کو پھونک بھی مارے گا تو زہر کی پھونک جو ہوگی اس سے 4 بندے مر سکتے ہیں، اتنا خوفناک ہے۔ تو اب کیونکہ یہ خوفناک تھا اور لوگ اس سے ڈرتے تھے، تو کچھ اور سانپ جو تھے وہ ان سے متاثر ہوئے سانپ سے، تو انہوں نے آہستہ آہستہ اپنے جو بدن تھے اس کے اوپر بھی سرخ دھاریاں بنا لی ہیں۔ تو یہ جو سرخ دھاریوں والے دوسرے سانپ ہیں ان کے اندر زہر نہیں ہوتا، لیکن انہوں نے صرف ایک دہشت سی کریٹ کر لی کہ ان کو دیکھ کے بھی لوگ ڈر جاتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ اصل سانپ کا تعین کریں کہ یہ سانپ اصلی ہے یا یہ سانپ اصلی ہے، تو ان کا بھی ایک پھوپھا بن گئی ہوئی ہے۔ پاکستان کا ایشو یہ ہے کہ ہم نے اپنے بدن پہ سرخ دھاریاں بنائی ہوئی ہیں، اور ہم پولیس ہوں تو ہم سمجھتے ہیں کہ واہ سرخ دھاریوں سے کام چل جائے گا۔ اگر ہم سول ایڈمنسٹریشن ہے تو ہم نے اپنے بدن پہ سرخ دھاریاں ڈالی ہوئی ہیں، اور ان دھاریوں سے ہم اپنے معاملات کو درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ہم سیاستدان ہیں تو تب بھی ہمارے بدن پہ سرخ دھاریاں ہیں، اور ان سرخ دھاریوں سے ہم کام چلا رہے ہیں۔ اور اگر ہم بزنس مین ہیں تو تب بھی ہم نے سرخ دھاریاں اپنے بدن پہ رکھی ہوئی ہیں۔ لیکن پاکستان کا المیہ یہ ہے کہ یہاں نہ بزنس مین کام کر رہا ہے، نہ یہاں پہ سیاستدان کام کر رہا ہے، نہ یہاں پہ پولیس کام کر رہی ہے، اور نہ ہی یہاں پہ سول ایڈمنسٹریشن کام کر رہی ہے۔ اور اگر میں یہ کہوں کہ بدقسمتی سے یہاں عدالتیں بھی کام نہیں کر رہے تو غلط نہیں ہوگا۔ تو اگر ہم نے اس ملک کو چلانا ہے تو پھر ہمیں اپنے بدن کی سرخ دھاریاں ختم کرنی پڑیں گی اور کام کرنا پڑے گا، کیونکہ یاد رکھیں کہ پاکستان کے اندر 6 ایسے محاذ کھلے ہوئے ہیں جو تاریخ میں آج تک اکٹھے نہیں کھلے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کے مختلف ادوار میں ہماری سرحدیں ہمیشہ گرم رہی ہیں۔ انڈیا کے بارڈر کی طرف سے، ایران کے بارڈر کی طرف سے، افغانستان کے بارڈر کی طرف سے پاکستان ہمیشہ یلغار کا شکار رہا ہے اور بہت عرصہ تک رہا ہے۔ اب یہ وقت ہے کہ اس وقت میں ہمارے سارے محاذ کھلے ہوئے ہیں۔ آپ چترال کے اندر دیکھ لیں، وہاں پہ باقاعدہ افغانستان سے لوگ چترال کے اندر داخل ہو گئے تھے، اور پھر ہمیں باقاعدہ آپریشن کرنا پڑا، اور ابھی بھی وہاں پہ فائرنگ ہوتی رہتی ہے، اکا دکا وہاں پہ دہشت گرد آتے رہتے ہیں۔ تورخم بارڈر کی آپ صورتحال دیکھ لیں کہ وہاں پہ افغانستان نے پاکستان کے علاقے میں آ کے چوکی بنا لی، اور جس کے بعد ظاہر آپریشن ہوا، اور وہاں پہ ٹھیک ٹھاک فضا خراب ہے، اور اب افغانستان کی طرف سے اور پاکستان کی طرف سے جو ماحول ہے وہ خاصا ٹینس ہے اس وقت۔ تو سرحدیں پاکستان کی ماضی میں گرم رہتی تھیں، لیکن جو باقی 5 ایشوز تھے وہ ٹھیک ہوتے تھے، لیکن اس وقت سرحدیں بھی اس وقت ایکٹیو ہیں۔ پھر پاکستان کے اندر دہشت گردی ہوتی تھی،
تو اس کو پاکستان نے بڑی مشکل سے کنٹرول کیا، لیکن اب دوبارہ وہ سر اٹھا رہی ہے، تو پاکستان کے اندر جو اندرونی دہشت گردی ہے اس کا بھی امکان نظر آ رہا ہے۔ پھر پاکستان کی جو معاشی محاذ ہے پاکستان کا، وہ بھی اس وقت کمزور ہے، معاشی طور پہ بھی پاکستان اس وقت خاصے خوفناک دور سے گزر رہا ہے۔ پھر پاکستان کے اندر جو سیاسی امور ہیں وہاں پہ بھی ایک جنگ جاری ہے۔ پھر پاکستان کے اندر جو عدالتی پرابلمس ہیں وہ بھی ٹھیک ٹھاک قسم کے ہوئے ہیں۔ پھر پاکستان کے اندر مذہبی پولرائزیشن بھی ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ جس طرح عیسائیوں کے چرچز کے اوپر حملہ ہوا، اور وہ بھی پاکستان کے اندر ظاہر ہوتا رہتا تھا، لیکن کبھی اس طرح نہیں ہوا کہ 6 کے 6 محاذ کٹھے کھل گیا۔ تو پاکستان کے اندر اس وقت 6 کے 6 محاذ جو ہیں وہ کٹھے کھلے ہوئے ہیں۔ اگر ہم ان سب کو بند کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا۔ اگر ہم اپنے آپ کو نہیں بدلتے تو یقین کریں کہ یہ جو 6 محاذ ہیں یہ پاکستان کو چلنے نہیں دیں گے اب۔